بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ آج کل بزنس کا جو ٹرینڈ چل رہا ہے، آپ کو پتہ ہے جس میں زیادہ بزنس ہے وہ کام کر رہے ہیں دوست ہمارے، ان کے پاس بیٹھے ہیں ٹھیک، بچے، دیسی بچے، ہر قسم کا بڑا چھوٹا سارے سائز ہیں، تو سارے آپ کو دکھاتے ہیں، 7-22 سے ریٹ بھی لے لیں گے۔ اگر آپ نے ویڈیو دیکھی تو ابھی آ جائیں انشاءاللہ، یہ چٹالہ کھڑے ہیں تو ریٹ ان کے مناسب ہیں۔ ایک بیڑا جو میں آپ کو دکھاؤں گا دوستو، زندگی میں میں نے بڑے بیڑے دیکھے ہیں، اور نسل کے ہیں، لیکن دیسی بیڑا اتنا بڑا بیڑا میں نے نہیں دیکھا، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے، ریٹ بھی بھائی سے پتہ کریں گے اور وزن بھی پوچھیں گے۔ دوستو سب سے پہلے بینر دیکھ لیں ان کا، نمبر وغیرہ لگا ہے، بابا فرید ہوٹل والے، ماشاء اللہ ان کا قریب بھی ہوٹل ہے، یہ دیکھیں بغیر نمبر آپ دیکھ لیں۔ تو دوستو یہ بیڑا، سب سے بڑا بیڑا یہ ہے، یہ دیسی بیڑا ہے، ہمارے علاقے کی پہچان ہے دوستو۔ ہم بھی اتنے بڑے ہو گئے ہیں لیکن اتنا بڑا اپنی نسل کا جو ادھر ہے دیسی نسل، اس کا اتنا بڑا قد نہیں ہوتا، اس کا قد بھی بڑا ہے، ٹانگیں بڑی ہیں ماشاءاللہ، وزنی جانور ہے۔ اس ٹائم اس کا جو وزن ہے 6 مان اسی پائی، 6.5 مان جناب نا تول کے دسنے پہ، 6.5 مان بیڑا ہے ماشاءاللہ، خوبصورت جو ویکھو، قد بت ویکھو بیڑے نا، پورا بیڑا ہے، کسی قسم نے کوئی پریشانی والی گال نہیں، اکھا نوٹ کے لے سکنے ہو، آگ بچہ لے کے پھرے پیا جو کوئی مرض ہے، اے پائی آ رہی مالک نو۔ تو اے جناب چٹالا ہے سامنے، بالکل روڈ تک بدھی ہے ماشاءاللہ، فون نمبر ہی تو وہاں ویکھ لیا ہے، اگر کرو دوروں ویکھنے پہ ہو یہ بیڑا چاہیے تو انہیں پائی نہ رابطہ کرو، تو دوسرے بیڑے بکھانے ہیں۔ لیکن دوستو اے بیڑا بالکل جڑا ہے میرے کو اچھا لگا ہے، خوبصورت دوسرے جانور بھی ہے، لیکن ماشاءاللہ دیکھو چیز ویکھ کے نا دل بھی خوش ہونا ہے۔ تو یہ چکوالی نہیں ہے دوستو، یہ دیسی بیڑا ہے، ساڑھے علاقے نہیں پہچان دیسی بیڑا، میں دیسی بیڑے نہیں بنانا رہنا کیونکہ پہلے بھی جڑی بڑائی ہوں دیسی بیڑے نہیں ویڈیو بڑی ہیں۔ تو ایک اگا جو اے بیڑا چھوٹا، اس نے پائی وزن کتنا ہے؟ 4.5، اس نے قیمت ساری دس چھوٹ نال پائی ہے، 4,30,000 روپیہ بیڑا جڑا بڑا بیڑا ہے، 4,30,000، میں پھر تمہیں دس ہاں، اس بیڑے کی قیمت ہے 4,30,000 روپیہ ماشاء اللہ، پورا بیڑا ہے، پورے پیسے پائی منگے، کوئی فالتو پیسے نہیں منگے، مزید بھی پائی آنے کا موقع دو سکتے ان شاء اللہ، پیار محبت کر سا، یہ بڑی اچھی گل انہیں کی۔ تو یہ بیڑا ہے چھوٹا، یہ بھی وزن اس نے میرا 2.5-3 مان ہے، 4.5 مان بیڑا ہے، یہ چھوٹا 4.5 مان بیڑا ہے، پورا بیڑا ویکھ لو، سارے سائڈاں ویکھ لو، بیڑا بالکل پورا ہے، کسی قسم کی کوئی نقص نہیں ہے۔ دیکھو قربانی جانور ہونے لوگ اس طرح کر کے بیچنے ہیں، لیکن یہ پراپر سسٹم ہے، آج سال ہر سال اتنے بیڑے رکھنے ماشاء اللہ، ویکھ لو ایسے پکا ٹھیا لگے ہونا ہے، پکے ٹھیے کو لاؤ دوستو، تو کپریٹ بھی کر سکتے۔ اس کی قیمت بھائی کی ہے؟ 2,65,000 نا، اے بیڑا نے جڑا ویکھ رہے ہو سامنے تقریر نظر ہے، چوگا دوندا دوندا ماشاء اللہ، اگے ایک اور بیڑا بخانے اے لا، اس نال بیڑا ہے ماشاء اللہ، یہ بھی ساؤ سیل ہے۔ تو اس نے ساری قیمت کی اس بیڑے نہیں، اس نا 2,55,000 روپیہ موقع تو سو، وزن 4 مان موقع تو سو، پیار محبت ضرور کر سن، خدمت واڑی کر سن، تسی آؤ انشاءاللہ پائی آنی پورا پورا تامن کر سن، اے ساری سائڈ وکھانے مطلب ہے کہ تسی پورا ویکھ لو بیڑا، تواڈی کوئی جانور چ شک شبہ نہ رہے، آؤ تو انشاءاللہ تواڈی آن پوری ہوئے، کیونکہ دوروں آنے ہو، پیار محبت ساڈے نال بڑا کرنے ہو، ساڈی ویڈیو لائک سبسکرائب بھی بڑا کرنے ہو دوستو۔ دیکھو ساری کوشش ہونی ہے کہ اسی اس بندے کو جائیے جڑا پراپر یہ کام کر رہا ہوا ہے، تو کام سمجھے نال، ساڈے جتنے آن سبسکرائبر تو کم سے کم ان فائدہ تو ہوا نا۔ اے جانور دیکھ لو، کافی میں گجرا لگی ہاں، کافی دوستوں میرے گیا سی ویڑے بارے، کافی چڑیاں بھی ہیں، لیکن اے ویکھ لو ویڑے، پھر آخری ویڑا بخانے ہاں، سارے کا خوبصورت جانور، بہترین جانور، اے دیکھو بالکل سو سیل جانور، پہلے جانور ویکھو پھر ان کی قیمت پتا کرنے ہاں ماشاء اللہ، یہ بھی ساڑا دیسی بیڑا ہے، ساڑے علاقے نہیں پہنچانا ہے ماشاء اللہ، ویکھو یہ دوستو ساڈے اس طرح ہونے نے، پھر پہاڑا چو اتنے رہ کے اگے پیچھے پھر ٹور کے کھانے والے نے، یہ کلے تو نہیں بہن کے کھانے والے، فارم جو تیار نہیں ہوئے ماشاء اللہ، یہ گھر تیار کیتے ہیں، یہ بیڑا اس نے پائی قیمت کی، آخری آخری بیڑے نہیں، 1,75,000 روپے نا، وزن 3 مان، منہ میں دو دن 1,75,000 روپیہ، رنگ تسی ویکھ رہے ہو خوبصورت بیڑا تواڈے سامنے نظر آ رہا ہے، موقع تو سو، پیار محبت ضرور بھائی نہ کر سن، جڑا ویڈیو ویکھو سی اس نہ خصوصی پیار کیتا جا سی ماشاء اللہ، تساں ویڈیو ویکھ کے آؤ تو اللہ پاک خیر کرے، جانور پورے پورے کوئی نقص نہیں جانور چو، اسی خود کوشش کرنے ہاں کہ چیز وہ وقت بھی ہے، صاف ستھری چیز ملے تواڈے کی، تواڈی محنت ضائع نہ جاوے، تسی دور تو آنے ہو، تے فون نمبر انہاں نے میں دیتا ہے، ماشاء اللہ ایک اور پائی آفر دیتی ہے، کوئی بندہ اتنے بدھا رہے شہر چو لے کے نہیں جا سکنا، پتہ ہے مسئلے مسائل ہونے، جگہ تنگ ہونی ہے، تو یہ تک پائی نہیں سام کے بھی دے سن ماشاء اللہ، بڑی گل ہے، بڑے محبت پیار کر رہے ہیں لوگوں،
دیکھو اس طرح بندہ کٹ ملنا ہے ان پائیار نے بہت بہت شکریہ انہیں ساڈے نال کوپریٹ کیتا ہے تو ماشاء اللہ جانور دیکھ سکنے ہو چار جانور انہیں کو موقع بدھے اور بھی پائی کوئی ہیں جی اندر سیل ہوئے جانور اسی طرح دوستو دیکھو انہوں نے بڑی پیار محبت والی گل کی ہے جانور اور بھی انہوں نے سیل ہوئے وہ اندر بدھے لیکن عید والے دن انہوں نے لے کے جانے کہ انہوں کو جگہ کون نہیں ہونی شہر پتہ ہے تواڈے کی مشکلات آنی ہے اس واسطے انہیں پائیے اندر سامنے لگے بقایا تیار نے یہ پائی جتنے بازار لگنا ہے چٹال ہے اس نے کول اگیا اس مسجد یونیکون سر کول بالکل بدھے نے چٹالا یونیکون سر چٹالے بچے بدھے جناب بقایا ویڈیو اگر اچھی لگنی ہے ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے ماشاءاللہ او ویڑا پائی لے کے جاؤ مزہ اس اللہ حافظ.